अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम हज़रात, मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन, अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज के सबक में हम उन हरूफ के बारे में पढ़ेंगे जो लिखे जाते हैं लेकिन पढ़े नहीं जाते। अंग्रेज़ी ज़ुबान में भी आपने देखा होगा कि कुछ हरूफ ऐसे हैं जो साइलेंट होते हैं, जिनको पढ़ा नहीं जाता। जैसे ब्रिज में इसमें डी साइलेंट है। इसी तरह नॉलेज, इसमें के साइलेंट है, डी साइलेंट है। तो इसी तरह अरबी ज़ुबान में भी तीन हरूफ ऐसे हैं जो लिखने में तो आते हैं लेकिन पढ़ने में नहीं आते। एक है अलिफ, दूसरा वाव और तीसरा या। इसको याद रखने का आसान तरीका ये होगा कि हम देखें कि इन हरूफ के ऊपर अगर कोई हरकत नहीं है तो उसको पढ़ना ही नहीं है। अलिफ तो वैसे भी खाली होता है, लेकिन वाव और या उस पर अगर कोई हरकत ना हो तो वो पढ़े नहीं जाएंगे। ज़बर ना हो, ज़ेर ना हो, पेश ना हो, जज्म ना हो तो उसको पढ़ेंगे भी नहीं। दा, यहाँ पर या लिखा तो गया है लेकिन पढ़ा नहीं जाएगा, इस तरह पढ़ेंगे। फ़ा, लिखा क्या गया, अलिफ के साथ लिखा गया, लेकिन पढ़ेंगे इस तरह, नीचे जैसा लिखा हुआ है फ़ा। वल, ये अलिफ के साथ लिखा गया लेकिन ऐसा पढ़ा जाएगा। अलिफ यहाँ पर साइलेंट है, अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा। ज़ुल, वाव और अलिफ, ये रेड कलर से जो लिखा गया वो दोनों साइलेंट है। ज़ुल पढ़ेंगे, इस तरह पढ़ेंगे ज़ुल। ला, या के साथ लिखा गया लेकिन पढ़ेंगे कैसे, लाम खड़ा ज़बर ला की तरह पढ़ेंगे, या को नहीं पढ़ा जाएगा। व अना लकुम, यहाँ पर नून के बाद वाला जो अलिफ है जिसके ऊपर स्टार बना हुआ है वो नहीं पढ़ा जाएगा। एक बात यहाँ याद रहे कि लफ्ज़ अना कुरान में जहाँ भी आ जाए उसमें नून के बाद का जो अलिफ है वो बिल्कुल नहीं पढ़ा जाएगा। अना लिखा होगा लेकिन पढ़ना क्या है, अना अना। व अना लकुम नासिहुन अमीन। व अना वला अना आबिदुम, अना लिखा हुआ है लेकिन पढ़ना क्या है, अना। आला, यहाँ पर भी या साइलेंट है, या को नहीं पढ़ा जाएगा। हुदा, यहाँ पर भी या साइलेंट है। फ़अफ़ु, अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा। ययअसु, यहाँ भी अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा। नराका, यहाँ या साइलेंट है। वलऊला, वाव के बाद वाला जो अलिफ है वो नहीं पढ़ा जाएगा। और आखिर वाला जो या है वो भी नहीं पढ़ा जाएगा। ज़ुल फ़ज़ली, यहाँ पर ज़ाल के बाद जो वाव और अलिफ है वो दोनों नहीं पढ़े जाएंगे। फ़दउ लना, फ़ा के बाद का जो अलिफ है वो नहीं पढ़ा जाएगा। फिल अर्ज़ि, फ़ा के बाद जो या है उसके बाद अलिफ है वो भी नहीं पढ़ा जाएगा। ज़ुल जलाली, वाव और अलिफ यहाँ नहीं पढ़ा जाएगा। वल आदियाती, वाव के बाद जो अलिफ है वो नहीं पढ़ा जाएगा। यहाँ एक और कायदा याद रखना है आपको कि जज्म वाले हर्फ के बाद अगर तशदीद वाला हर्फ आ जाए तो जज्म वाला हर्फ नहीं पढ़ा जाएगा। जैसे यहाँ देखिए बा के ऊपर जज्म है और उसके बाद जो बा लिखा हुआ है वो तशदीद वाला बा है, तो जज्म वाले हर्फ के बाद तशदीद वाला हर्फ आ गया, लिहाजा यहाँ पर जज्म वाला हर्फ नहीं पढ़ा जाएगा बल्कि तशदीद वाले हर्फ को पढ़ेंगे। इज़हब बिकिताबी, हिजे कैसे होंगे, हमज़ा ज़ाल ज़ेर इज़, हा बा ज़बर हब, इस हा को इस बा से मिलाएंगे, दरमियान वाला जो बा है वो नहीं पढ़ा जाएगा। हमज़ा ज़ाल ज़ेर इज़, हा बा ज़बर हब, इज़ हब, बा ज़ेर बी, इज़ हब बी, काफ ज़ेर की, इज़ हब बी की, ता खड़ा ज़बर ता, इज़हब
بکتاب، با یا زیر بی، اذهب بکتابی، اذهب، یہاں بھی پہلے والے ذال پر جزم ہے، اس کو نہیں پڑھیں گے اس لیے کہ بعد والا جو ذال ہے اس کے اوپر تشدید ہے۔ جزم والے حرف کے بعد تشدید والا حرف جہاں آ جائے وہاں جزم والے یعنی سکون والے حرف کو نہیں پڑھیں گے۔ اذهب یدرککم، یدرککم، یہاں دال ساکن میں قلقلہ ہوگا اس لیے کہ دال ساکن حروف قلقلہ کے 5 حروف میں سے ہیں، یہ دال ساکن۔ اور کاف کے اوپر جو جزم ہے اس کو نہیں پڑھیں گے اس لیے کہ اس کے بعد جو کاف ہے اس کے اوپر تشدید ہے، تو را کو کاف سے ملا کر پڑھیں گے، بعد والی کاف سے، اس را کو اس کاف سے ملائیں گے۔ یا دال پیش ید، را کاف زیر رک، ید رک، کاف میم پیش کم، ید رک کم، اس طرح پڑھیں گے۔ یجعل لہ، یجعل لہ، یہاں بھی پہلے والا جو لام ہے اس کے اوپر جزم ہے، بعد والے لام پر تشدید آ گیا لہذا پہلے والے لام کو نہیں پڑھیں گے۔ ما وعدتنا، ما وعدتنا، یہاں عین کو تا سے ملایا جا رہا ہے کیونکہ تا کے اوپر تشدید ہے اور تا سے پہلے جو حرف ہے دال اس پر جزم ہے، لہٰذا جزم والے حرف کو نہیں پڑھتے ہوئے تشدید والے حرف سے ملایا جائے گا عین کو۔ ما وعدتنا، ہجے کس طرح ہوں گے؟ میم الف زبر ما، واو زبر و، ما و، عین تا زبر عت، ما وعت، تا زبر ت، ما وعدت، نون الف زبر نا، ما وعدتنا، اس طرح پڑھیں گے۔ لقد کدت، اس میں تا سے پہلے جو دال ہے جس پر جزم ہے وہ دال نہیں پڑھا جائے گا۔ مہدت، مہدت، یہاں بھی دال نہیں پڑھا جائے گا۔ میم ہا زبر مہ، ہا تا زبر ہت، مہ ہت، تا پیش تو، مہ ہت تو، دال نہیں پڑھا جائے گا اس لیے کہ دال کے اوپر جزم ہے اور اس کے بعد تا کے اوپر تشدید ہے۔ وجدتم، وجدتم، واو زبر و، جیم تا زبر جت، وجت، تامیم پیش تم، وجدتم، یہاں بھی دال نہیں پڑھا جائے گا۔ اذ ظلموا، یہاں بھی اسی طرح دال نہیں پڑھا جائے گا، حمزہ کو وا سے ملائیں گے۔ قر ربی، یہاں قاف کو را سے ملا کر پڑھیں گے، لام اس لیے نہیں پڑھا جائے گا کہ لام کے اوپر جزم ہے اور جزم والے حرف کے فوراً بعد تشدید والا حرف را آ گیا، تو جزم والے حرف کے بعد اگر تشدید والا حرف آ جائے تو جزم والا حرف نہیں پڑھا جائے گا۔ قد تبین، قد تبین، قاف کو تا سے ملایا جا رہا ہے، دال نہیں پڑھا جائے گا۔ لو تواعدتم، لو تواعدتم، عین کو تا سے ملایا جا رہا، دال نہیں پڑھا جا رہا ہے۔ تو یہ کچھ مثالیں ہیں جن میں آپ کو یہ بتایا گیا کہ کن حروف کو نہیں پڑھنا ہے۔ آج ہم سورہ طارق کی تلاوت کریں گے۔ سورہ طارق مکہ میں نازل ہوئی، اس میں 17 آیات اور 1 رکوع ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والسماء والطارق، وما أدراك ما الطارق، وما أدراك ما الطارق۔ آپ بھی میرے ساتھ پڑھتے رہیں، ایک ایک آیت میں پڑھتا رہوں، آپ بھی میرے ساتھ پڑھتے رہیں، انشاءاللہ مشق ہوگی۔ النجم الثاقب،
النجم نون مشدد میں ایک الف کے برابر غنہ ہوگا، جیم کے اوپر جزم ہے، جیم ساکن میں قلقلہ ہوگا، اس لیے کہ جیم ساکن بھی ہے اور حروف قلقلہ کے 5 حروف میں سے بھی ہے۔ ان کل نفس لما علیہا حافظ، ان کل نفس لما علیہا حافظ فلینظر الانسان مما خلق، فلینظر الانسان مما خلق، خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب۔ یخرج یہاں را کو پر پڑھیں گے اس لیے کہ را کے اوپر پیش ہے، والترائب یہاں بھی را پر پڑھی جائے گی اس لیے کہ را کے اوپر زبر ہے۔ انہ علی رجعہ لقادر یوم تبلی السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع، والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع۔ ارض را ساکن ہے، اس سے پہلے زبر ہے اس لیے را پر پڑھا جائے گا۔ انہ لقول فصل وما هو بالهزل انہم یکیدون کیدا وَأَكِيدُ كَيْدًا فَمَهِّلِ الْكَافِرِينَ أَمْهِلْهُمْ رُوَيْدًا، فَمَهِّلِ الْكَافِرِينَ أَمْهِلْهُمْ رُوَيْدًا۔ یہ سورۃ الاعلیٰ ہے جو مکہ میں نازل ہوئی، اس میں 19 آیات اور 1 رکوع ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبح اسم ربک الاعلی، سبح اسم ربک الاعلی۔ آپ بھی میرے ساتھ پڑھتے رہیں۔ الذی خلق فسوى، الذی خلق فسوى والذی قدر فہدى، والذی قدر فہدى والذی اخرج المرعى فجعله غثاء أحوى، سنقرئك فلا تنسى، سنقرئك یہاں قاف ساکن ہے، اس میں قلقلہ ہوگا۔ اس سے پہلے ہم نے پڑھا کہ حروف قلقلہ 5 ہے، قاف، طا، با، جیم، دال۔ جب ان 5 حروف میں سے کسی حرف پر جزم آ جائے تو اس میں قلقلہ ہوگا، یعنی آواز باؤنس کرے گی۔ تو یہاں قاف ساکن ہے اور حروف قلقلہ میں سے ہیں، لہٰذا اس کی آواز ہلکی ڈبل ہوتی ہوئی محسوس ہوگی، باؤنس کرے گی آواز۔ سنقرئک فلا تنسى الا ما شاء اللہ انہ
يعلم الجهر وما يخفى وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى. یہاں را پر پڑی جائے گی اس لیے کہ را کے اوپر پیش ہے. یہاں بھی را پر پڑی جائے گی اس لیے کہ را کے اوپر کھڑا زبر ہے. را کے اوپر چاہے زبر ہو یا کھڑا زبر ہو اس کو پر پڑھنا ہے، یا دو زبر ہو تب بھی پر پڑی جائے گی. فَذَكِّرْ إِن نَفَعَتِ الذِّكْرَى. فَذَكِّرْ یہاں را ساکن ہے، اس سے پہلے کاف کے نیچے زیر ہے، یہاں را باریک پڑی جائے گی. سَيَذَّكَّرُ مَن يَخْشَىٰ. سَيَذَّكَّرُ یہاں را پر پڑی جائے گی اس لیے کہ را کے اوپر پیش ہے. وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى. وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى الَّذِي يَصْلَى النَّارَ الْكُبْرَى. الذی یہاں یا مدہ ہے اس لیے کہ یا ساکن ہے، اس سے پہلے زال کے نیچے زیر ہے. یا مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے. یہ نون مشدد، نون کے اوپر تشدید آ گیا، یہاں پہ غنہ کریں گے. نون کی آواز کو ایک الف کے برابر ناک میں لے جا کر پڑھیں گے. کبرا یہاں با ساکن ہے، با ساکن میں قلقلہ ہوگا اس لیے کہ با ساکن بھی ہے اور حروف قلقلہ میں سے بھی ہے. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. ثم یہاں میم مشدد میں ایک الف کے برابر غنہ ہوگا، یعنی ایک سیکنڈ ناک میں آواز لے جا کر پڑھیں گے. لا یموت لا میں الف مدہ ہوگا. یموت یموت میں واو مدہ ہوگا اس لیے کہ واو ساکن سے پہلے پیش ہے. فیہا یہاں یا مدہ ہوگا اس لیے کہ یا ساکن ہے، اس سے پہلے فا کے نیچے زیر ہے. فیہا میں یہاں الف مدہ ہے، ولا میں بھی الف مدہ ہے. قد افلح من تزکا. یہاں بھی دال ساکن میں قلقلہ ہوگا اس لیے کہ دال ساکن ہے، حروف قلقلہ کے 5 حروف میں سے ہیں. وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى. بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى. إِنَّ هَذَا لَفِي الصُّحُفِ الْأُولَى صُحُفِ إِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى. ایک اور سورت کی تلاوت کر لیتے ہیں، انشاءاللہ آج آدھا پارہ مکمل ہو جائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هل أتاك حديث الغاشية. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة. خاشعة بہت سے لوگ خاشیہ پڑھتے ہیں، یہ غلط ہے. شین کے بعد یہاں کیا ہے؟ عین ہے، یا نہیں ہے. وجوہ یومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة
यौमइज़िन यहाँ वावेलीन होगा इसलिए कि वाव साकिन से पहले ज़बर है, वावेलीन को नरम आवाज़ के साथ जल्दी पढ़े। उससे पहले वजूहुन में यहाँ वाव मद्दा है इसलिए कि वाव साकिन है, उससे पहले जीम के ऊपर पेश है, वाव मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। यौमइज़िन नाइमा, दो ज़ेर की तनवीन है, तनवीन और नून साकिन की आवाज़ एक जैसी होती है। लिसाइहा राज़िया, लिसाइहा आइन की अदायगी बराबर होना चाहिए और आइन के फ़ौरन बाद या भी है, लिहाजा आइन को भी सही अदा करना है और या की आवाज़ भी आनी चाहिए। लिसाइहा राज़िया फी जन्नतिन आलिया, फी यहाँ भी या मद्दा है, जन्नतिन नून मुशद्दद में एक अलिफ के बराबर गुन्ना करेंगे। आलिया यहाँ अलिफ मद्दा है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है। ला तस्मउ फीहा लाग़िया, ला तस्मउ यहाँ अलिफ मद्दा है, अलिफ से पहले ज़बर है, अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। तस्मउ में सीन के ऊपर जज्म है, जज्म वाले हर्फ को पिछले हर्फ से मिलाकर पढ़ना है। फीहा में या मद्दा है। लाग़िया यहाँ गैन है, यह हुरूफ मुस्तालिया में से है गैन, उसके नीचे ज़ेर है लेकिन फिर भी वो पुर पढ़ी जाएगी। हुरूफ मुस्तालिया चाहे जहाँ भी हो, ज़बर ज़ेर पेश कुछ भी हो, उस पर उसको पुर ही पढ़ेंगे। फीहा ऐनुन जारिया, यहाँ रॉ को बारीक पढ़ेंगे इसलिए कि रॉ के नीचे ज़ेर है। फीहा सुरुरुम मरफूआ, सुरुरुम यहाँ दोनों रॉ पुर पढ़ी जाएगी इसलिए कि पहली रॉ के ऊपर पेश है और दूसरी रॉ के ऊपर दो पेश है, पेश हो या दो पेश, रॉ को पुर पढ़ना है। मरफूआ ये तीसरी रा है, यहाँ रा साकिन है लेकिन उससे पहले ज़बर है, लिहाजा रा साकिन पुर पढ़ी जाएगी। वाव मद्दा होगा इसलिए कि वाव साकिन से पहले पेश है, वाव मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़े। मरफूअतुन है लेकिन मरफूअह पढ़ेंगे, इसका कायदा इंशाअल्लाह आइंदा आएगा। व अक्वाबुम मौज़ूआ, वनमारिक़ु मस्फूफ़ा, वज़राबिय्यु मबतूथा, अफ़ला यंज़ुरून इलल इबिलि कैफ़ खुलिक़त व इलस समाइ कैफ़ रुफ़िअत व इलल जिबालि कैफ़ नुसिबत। कैफ़ यहाँ याइलीन होगा इसलिए कि या साकिन से पहले ज़बर है। व इलल अर्दि कैफ़ सुतिहत व इलल अर्दि कैफ़ सुतिहत। फज़क्किर इन्नमा अंत मुज़क्किर लस्त अलैहिम बिमुसैतिर इल्ला मन तवल्ला व कफर फयुअज़्ज़िबुहुल्लाहुल अज़ाबल अकबर इन्न इलैना इयाबहुम सुम्म इन्न अलैना हिसाबहुम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमने आधा पारा मुकम्मल कर लिया है। इंशाअल्लाह इसके बाद की सूरतों की तिलावत होती रहेगी अगले असबाक में। आज के सबक में इतना ही, इंशाअल्लाह कल मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।